आबिद बॉक्सर हमारा था, नवीद सईद हमारा था। 2008 में जो 299 तकरीबन 300 पुलिस मुकाबले हुए थे वो हमने करवाए थे। उसमें जो 260 के करीब लोग मार दिए गए थे वो हमारी हुकूमत ने करवाए थे। 2009 में 285 पुलिस मुकाबले करवाए थे आपने। ये वो जमाना था जब आप अपने मुखालफों को मरवाते थे पुलिस इस्तेमाल करके, और तकरीबन 260 के करीब लोग मारे गए। 2010 में 252 पुलिस मुकाबले किए गए। अब आपके मुखालफों की तादाद कम हो रही थी तो 186 लोग मारे उस साल में। 2011 में 21 पुलिस मुकाबले किए और 27 लोग मारे। 2013 में आपने 55 पुलिस मुकाबले किए और उसके 57 लोग मारे। 2014 में 48 पुलिस मुकाबले किए और 47 मारे। 2015 में 46 पुलिस मुकाबले किए और 49 लोग मारे। 2016 में 32 पुलिस मुकाबले किए और 26 लोगों को मारा गया उन पुलिस मुकाबलों में। तो राणा साहब, अब आपको बहुत ही जल्दी लूज मोशन हो गए हैं सियासी तौर पर। उस टाइम ये क्या हो रहा था सारा? आप अपने सियासी मुखालफिन के मुंह में गोलियां मारते थे। लाहौर के एक बिजनेसमैन ने जिसने पीटीआई को फंड कर दिया, आपने उसको धमकियां लगवाई पुलिस के थ्रू। एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंटल स्टोर है, उस गरीब से जब तक हमजा शहबाज को बता नहीं आपने दिलवा दिया, पार्टी फंड में पैसा नहीं दिलवा दिया आपने, उसकी जान नहीं छोड़ी। ना बिजनेसमैन आपसे महफूज था, ना आपके सियासी मुखालफिन आपसे महफूज थे, ना आम आवाम महफूज थी। ये जो मैंने 4-5 के ऑफिसर्स का नाम लिया जो उस टाइम एक खौफो हरास का समा जिन्होंने बर्पा किया हुआ था, कोई पता नहीं था किस मुखालिफ को आपने कहां पे मार देना है, तो क्या ये हम करवा रहे थे? तो बुनियादी तौर पे ये जो पुलिस गर्दी का कल्चर था, इसी के ऊपर एक बात याद रखिएगा, जो करप्ट आदमी होता है वो कभी बहादुर नहीं होता। जो करप्ट आदमी पुलिस के सर के ऊपर बदमाशी करता है वो खुद कभी बहादुर नहीं होता। आज अवाम को नजर आ गया कि सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर मर्जी का नहीं लगा, जिसको फोन करके धमकाया नहीं जा सकता, तो सियासी लूज मोशन हो गए तमाम लोगों को। जिनके मुंह बंद थे, जो साइलेंट मोड पे थे, आज उन्हें मुंह की बवासीर हो गई है, दोबारा बार बार बोल रहे हैं। तो बुनियादी तौर पे इससे नजर आता है कि जब आपके दामादे आला ने सीसीपीओ को फोन किया चंद दिन पहले और सीसीपीओ के साथ बदतमीजी करने की कोशिश की लाहौर में, और आगे से सीसीपीओ ने शटअप कॉल दी, उस टाइम आपने नहीं सोचना था कि ये काम नहीं करने चाहिए? एक पुलिस ऑफिसर को किसी सूरत भी बदतमीजी नहीं करनी उससे आपने, लेकिन पुलिस तो आपके घर की बांधी थी। आप पुलिस को इस्तेमाल करते थे, जो मैंने आपको बताया, 100 हजारों लोग मरवा दिए आपने अपने मुखालफिन, तो आपके लिए तो पुलिस थी ये चीज। लेकिन अब आपको पैगाम ये है कि अब गुल्लू बट्टों की और आपकी वो पुलिस गर्दी का जमाना खत्म हो गया। इंडिपेंडेंट पुलिस लगेगी, कानून की खिलाफवर्जी करेंगे तो वो कानूनी तौर पे, मैं दूसरे तरीके से नहीं कह रहा, लेकिन कानूनी तौर पे आपको लम्हे पालेंगे। अब जब मैं कह रहा हूं कि लम्हे पालेंगे तो उसका मतलब वो नहीं है जो आप करवाते थे कि मुखालफिन को थाने ले जाके चित्तर डलवाते थे। हम लम्हे पालेंगे का मतलब ये कह रहे हैं कि आप पे कानून की कार्रवाई होगी। आप जो हर नैब की पेशी पे फरमाशी तौर पर अपने किसी ना किसी बंदे को कह के अपनी गाड़ी पहले रखवा लेते हैं लाहौर में, फिर आप वहां पर 2-2, 3-3 घंटे की लाइव ट्रांसमिशन करते हैं, तो ये वही एक बहुत बड़ा डॉन था ना, जो एक पुलिस ऑफिसर की अपॉइंटमेंट पे पूरी नून लीग जो है वो सरबकफन है और वो सोच रही कि कुछ भी हो इसको हमने खत्म करना। और अभी पता चला है, अगर मैं दुरुस्त हूं तो अभी मुझे किसी दोस्त ने बताया है कि लाहौर हाई कोर्ट में इनके एक बड़े सुलझे हुए शख्स, जिनकी मैं इस राब्ते से कदर करता हूं कि वो अच्छा बोलते हैं, मलिक अहमद खान, उन्होंने एक रिट की है कि हुकूमत ने आईजी साहब को गलत चेंज किया है और सीसीपीओ को गलत अपॉइंट किया है। जनाब, हुकूमत आपकी मर्जी से करेंगे। अब हुकूमत ने अगर पुलिस ऑफिसर्स या सरकारी मुलाजमीन भी नहीं अपनी जो मंशूर के मुताबिक लगाने जिसमें अवाम को रिलीफ मिले, तो क्या फिर आप वोट लेके बैठे हुए हैं वजीर आला या वजीर आजम? ये हम आपसे पूछ के लगाएंगे? मलिक साहब, कहने का मतलब ये है कि अगर लाहौर में कब्जा माफिया के ऊपर हाथ नहीं डाला जा रहा था,
ایک بندہ جس کے پلاٹ پہ قبضہ تھا اس نے بار بار پولیس کے ایس ایچ او سے رابطہ کیا, اس کو کہا, ڈی ایس پی سے رابطہ کیا کہ میری جان کو بچایا جائے. اس کی جان کو نہیں بچایا گیا, بلکہ وہ کوئی اتنا امیر آدمی بھی نہیں تھا, موٹر سائیکل پہ تھا بیچارہ. 2 قبضہ مافیا کے جو کھوکھر برادری سے تھے انہوں نے اسے گن ڈاؤن کر دیا, اس کا مرڈر کر دیا. 15 دن سے وہ ایٹ لارج تھے. نیا سی سی پی او آیا, اس نے ودن فیو آورز ان مجرموں کو گرفتار کیا. یہ جو بزنس کمیونٹی فیصل آباد کی ہے یا لاہور کی ہے یا عام شہری ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ یہ خوف و ہراس میں رہیں؟ اس کو کام کرنے دیں. اور پولیس کے بھی وہ افسران جو ان کے اما پہ کام کرتے رہے ہیں, تو ان کے لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ان پولیس افسران سے بھی میں ان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایوری ڈے از ناٹ اے ہالیڈے. برائے مہربانی اپنا قبلہ آپ بھی درست کریں, قانون اور آئین کے تحت کام کریں. جو آپ کا کام ہے, اپنے ان جو آپ کے سیاسی پرانے ریلیشن شپ ہیں ان کی بیس کے اوپر آپ اپنی جو آپ کا حلف ہے, جو آپ کی ذمہ داری ہے, اس سے روگردانی نہ کریں. یہ مینڈیٹ ہے سٹنگ گورنمنٹ کا, وہ یہ ووٹ لے کے آئی ہے. اس نے ایسے آفیسر تعینات کرنے ہیں جو عوام کو ریلیف دیں, قبضہ مافیا کو پکڑیں, جھکیں مت. آپ کے دماد اعلیٰ کے ٹیلی فون کے اوپر لیٹ نہ جائیں. آپ کو نہ تو کسی بیکری پہ جا کے تھپڑ مارنے دیں گے علی عمران صاحب کو. خیر اب تو وہ 5 منزلہ پلازے کی 7ویں منزل بیچنے کے بعد لنڈن میں روح پوش بیٹھے ہیں, لیکن اب کوئی دماد اعلیٰ نہیں ہے. یہ جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے نہ تو اپنے کسی رشتہ دار کو کہیں لگایا ہے, نہ ان کا رشتہ دار کسی لاہور کی سڑکوں پہ دندناتے ہوئے کسی کو مار رہا ہے, اور نہ ہی یہ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس سے عوام میں خوف و ہراس ہو. اس کے ساتھ ساتھ آج کی خبر ہے کہ پرائم منسٹر نے تقریباً 38% اپنے اخراجات کم کیے ہیں. ہر سال اپنے اخراجات کم کر رہے ہیں. جو اخراجات پہلے بڑھ رہے تھے ان اخراجات کو ساتھ ساتھ کم کیا جا رہا ہے. تو یہ تو ہوگی پولیس پہ بات, جس کا پرپز یہ تھا کہ جب تک پولیس انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی, وہ شہریوں کا تحفظ نہیں کرے گی, وہ ایک اچھی پولیسنگ آفر نہیں کرے گی, تو پھر جو پچھلی دہائیوں میں سب کچھ چلتا رہا ہے وہی چلتا رہے گا بدقسمتی سے, اور لوگوں کو انصاف جو ہے وہ کوئی بہت دور کی بات لگے گی. تو پہلی بات تو یہ جمع خاطر میں رکھیں لوگ کہ اب وہ نہیں چلے گا, اب اچھے آفیسر کام کریں گے. اب ہم آتے ہیں جی آج کے مدعے کے ساتھ جو دوستوں نے شیئر کیا. دیکھیے کسی بھی دنیا میں آج پوری دنیا میں 2 انڈسٹریز جو ہیں وہ کسی بھی اکانومی کی ریڑھ کی ہڈیاں اور اس کو اٹھائے بیٹھی ہیں. ایک تو سروس سیکٹر ہے. ہر ملک جو ہے وہ اپنی سروس, جتنی بھی ڈیولپڈ نیشنز ہیں, وہ بھلے سنگاپور ہے, وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے, وہ فرانس ہے, وہ معاف کیجیے گا وہ جرمنی ہے, ان کے ہاں جو سروس سیکٹر ہے وہ 80% یا اس سے زیادہ جی ٹی پی میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے. اور جو دوسرا پلر اس کے ساتھ آپ کی اکانومی کو بہت اچھی طرح سے اٹھاتا ہے وہ ویلیو ایڈڈ جو آپ کا سیکٹر ہوتا ہے وہ اٹھاتا ہے. کیونکہ اگر آپ نے مینوفیکچرنگ کرنی ہے تو مینوفیکچرنگ اگر آپ ویلیو ایڈڈ کے بغیر کرتے ہیں تو وہ تو آپ ایک ایسی لیبر کا کام کر رہے ہیں دوسرے ملکوں کے لیے جہاں پہ وہ ویلیو ایڈیشن کریں گے اور پھر اصل پیسہ وہ بنائیں گے. تو ہمارے لیے جو آپ کا سیکٹر ہے, ویلیو ایڈڈ سیکٹر ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے, پرائم منسٹر صاحب کے دل کے بڑا قریب ہے. دوسری جانب لاہور میں آئی جی پنجاب انعام غنی نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. حسین صاحب ہم تینوں بیچ میٹس ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ سارے پڑھے لکھے ہیں, اسکول کالجز میں پڑھے ہوں گے, ایک رول نمبر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کسی کا 5 ہوتا ہے, کسی کا 6 ہوتا ہے, کسی کا 7 ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو وہ اس رول نمبر میں مجھ سے آگے ہیں, ادروائز وی آر بیچ میٹس. اگر طارق مسعود صاحب یا کوئی بھی افسر کمفرٹیبل کسی کے ساتھ بھی نہیں ہوتا, اسپیشلی اس سینیورٹی کا افسر گریڈ 20, 21, 22 کا, تو اس کو حق ہے کہ وہ یہ کہے کہ میں کمفرٹیبل نہیں ہوں. اور اگر وہ کمفرٹیبل نہیں ہے تو ان کا حق ہے کہنا, اور ہم انشاءاللہ جہاں پہ وہ کمفرٹیبل ہوں گے ہم وہاں پہ ان کو ایڈجسٹ کریں گے. جہاں تک سینئر یا جونیئر کی بات ہے میں یہ کلیئر کر دوں, کیپٹن ظفر صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, مجھ سے 2 بیچ سینئر ہیں. یہ 15th کامن کے 1 منٹ میں پورا جواب دے دوں. سو کیپٹن ظفر صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے, مجھ سے 2 بیچ سینئر ہیں. مجھے عزت دی ہے
کہ یہ میرے ساتھ کام کرنے ایک بات